अस्सलामुअलैकुम 7 पॉइंट नेटवर्क के साथ मैं हूं नाइला भट्टी। सबसे पहले खबर शामिल करते हैं। ऑल KPK और PTI चेयरमैन की पेशावर निजी होटल में हंगामी मीटिंग्स हुई, जिसमें आइंदा के लाइह अमल के बारे में तय करना था कि ऑल KPK PTI चेयरमैन का यही मुतालबा है कि पिछले 2 साल से हम मुंतखब हो चुके हैं, तो इस 2.25 साल में हमको किसी ने 1 रुपये का फ़ंड और ना ही इख्तियारात दिया है। तो इस हवाले से मीटिंग रखी गई कि अगर हमें पहले सुबह हुकूमत मुज़ाकरात करना होंगे और इस नई हुकूमत के साथ अगर मुज़ाकरात नाकाम रहे तो हम KPK में भी ना ख़त्म होने वाला एहतजाज करेंगे और पेशावर से लेकर इस्लामाबाद तक एहतजाजी रैली निकाली जाएगी और इस्लामाबाद पार्लियामेंट हाउस के सामने भी एहतजाज करेंगे कि KPK में बल्दियाती इंतखाबात तो कर दिए हैं, लेकिन आज तक इनके पास इख्तियारात नहीं है और ना फंड है, तो फिर किस लिए इंतखाबात करवाए गए और इतना पैसा क्यों ज़ाया किया गया है। तो हम सुबह हुकूमत से यही मुतालबा करते हैं कि हमारा 2 साल का एक्सटेंशन दे दिया जाए और हमें अपने इख्तियारात और फंड दे दिए जाएँ और ज़मीन इस्लाम में NCVC की सतह पर ऑफिस फंक्शनल कर दिए जाएँ। मज़ीद तफसीलात जानते हैं वहाँ पर मौजूद ब्यूरो चीफ अजीज़ुल्लाह खान आफरीदी से। जी अजीज़ुल्लाह खान, क्या तफसीलात हैं, बताइएगा। बिल्कुल जनाब, मैं इस वक्त पेशावर फैसल होटल में मौजूद हूँ, जहाँ पर बल्दियाती नुमाइंदगान का एक मीटिंग है। आइए उनसे पूछते हैं कि इसका आइंदा के एजेंडा क्या है, लाए अमल क्या है, उससे आपकी ज़ुबानी सुनते हैं। जी जनाब, अपनी इंट्रोडक्शन करें। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहसिन कमाल बरकी है। मैं VC चेयरमैन हूँ और तहसील चमकनी से ताल्लुक़ रखा हूँ। आज जो हमारा ये मीटिंग हो रहा है, ये पिछले 2 साल से हमारे चेयरमैनों के जो हुकूक तलब हुए हैं उसके बारे में है। चूँकि अब हमारी गवर्नमेंट बन गई है और हमारे साथ बहुत से वादे मुआहदे हुए हैं कि हम आपके हुकूक बहाल करेंगे, वो कैबिनेट में से पास भी हुए हैं। तो इसके लिए हमारी मीटिंग हुई और इंशाल्लाह हम बहुत जल्द अपने सीएम से मुलाकात करेंगे और जो हमारा बल्दियाती मिनिस्टर है लोकल गवर्नमेंट का, उसके साथ भी मुलाकात करेंगे कि हमारे चेयरमैनों के हुकूक बहाल कर दिए जाए। जो हमारा हक बनता है पाकिस्तान के आइन के मुताबिक, वो हमारे हुकूक हमें दिए जाए इंशाल्लाह। अच्छा जनाब, अगर आपसे पहले एक इजलास हुआ है, वो भी ऑल KPK चेयरमैन्स का है, इधर जो है ना सिर्फ PTI चेयरमैन्स का है, उसके और आपके कोई डिफरेंट है या ना उसके आपके साथ जाएंगे आइंदा के लाए अमल में? जी, वो भी हमारे भाई हैं, उसके साथ भी हम राबिते में हैं, कोऑर्डिनेशन में हैं। हमारे अक्सर जो इजलास होते हैं या जो हमारे अदालतों में हमारी एक्टिविटी हो रही है, हम एक साथ होते हैं। हमारा और उनका एजेंडा एक ही है, लेकिन थोड़ा सा फ़ोरम मुख्तलिफ है और इंशाल्लाह हम उनके साथ मिल बैठ कर ये हुकूक हासिल करेंगे इंशाल्लाह। शुक्रिया। बिल्कुल जनाब, इसने जो कहा है बिल्कुल आपने सुन लिया है। इसका एजेंडा जो है ना हर किसी से जानना चाहते हैं और इसका जो मतलब है ये कहना चाहते हैं कि अगर हमें कोई इख्तियारात ना दे सके और हमारे हुकूक ना दे तो इंशाल्लाह हम आइंदा के लाए अमल में अपने जो कुलीग्स है उसके साथ एजेंडा मिलकर एजेंडा तय कर लेंगे। तो इस मेरे पास एक दूसरा चेयरमैन है, उसका ताल्लुक भी डिस्ट्रिक्ट खैबर से है, वो भी इस मीटिंग के लिए आया, ये भी PTI से ताल्लुक़ रखता है। आइए इनसे सोचते हैं कि ये क्या कहना चाहता है। अगर खुदा न खास्ता इसका जो हुकूक है या इख्तियारात है ना वो ना दे सके, तो ये इसका आइंदा का लाएअमल है वो किस तरह से तय करना है। जी जनाब, आपका नाम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सईद अनवर आफरीदी है और मैं VC चेयरमैन हूँ डिस्ट्रिक्ट खैबर तहसील बाड़ा से। यकीनन ये जो पिछला दौर हमारा गुज़रा है, हमने अपने इलाके से इलेक्शन लड़ा है और लोगों ने हमें बहुत दिल से मतलब प्यार मोहब्बत से वोट दिया है। हम बहुत शर्मिंदा है जो हमने उनका जो हक था, जो वादे थे, वो हम अदा न कर सके। लेकिन उसमें मैं आपको एक बात बता रहा हूँ कि उसमें एक बददियानती थी। इमरान खान जिसका विज़न था कि वो इख्तियारात को निचली तबके तक लाना चाहते हैं और इसी बल्दियात के ज़रिए मतलब लाना चाहते थे, मगर अफसोस उसके साथ वो जो अक्सर ज़िक्र करता था कि मीर जाफ़र, परवेज़ खटक और महमूद ख़ान जैसे गद्दार और मकार लोग उनके पास थे, उसके पास ग्रुप में थे। उनकी बदनीयती की वजह से बल्दियाती जो नुमाइंदगान थे, जो लोकल बॉडीज़ थी, उसको इंटेंशनली प्रॉब्लम क्रिएट कर दिए गए। और मैं ये बताना चाहता हूँ महमूद ख़ान और परवेज़ खटक साहब को कि आपको 2 चीज़ों ने हराया है और आपको 2 चीज़ों का सिला आपने देख लिया कि आपको जो मिल गया है। आपकी जो बेइज्जती हुई है, एक CM रह के, दोनों CM रह चुके, लेकिन उनको जो सज़ा मिली है वो इमरान ख़ान के साथ गद्दारी और ये बल्दियात के साथ गद्दारी
इन लोगों की बद्दुआएं लगी हैं इनको। मैं कह रहा हूँ कि जो इमरान खान का विज़न है, अभी हम उम्मीद करते कि नए CM अली अमीन गंडापुर से कि वो इंशाल्लाह इन सब गलतियों का जो उन्होंने किए या जो उन्होंने गद्दारी की उसका अजाला करेंगे और बल्दियाती निज़ाम को उस विज़न और उस लीडर के विज़न के मुताबिक बहाल करेंगे। बहुत शुक्रिया। अच्छा, मेरे पास एक और भी चेयरमैन है, दागनुम दे आबिद से तासुरात शे हाँ تاسو جناب په دې میټینګ کې راغلی یې د PTI اجلاس ته د دې نه مخکې یو د KPK اجلاس وشو، هغه هم د دغه بلدیاتو د اختیاراتو په مطابق باندې وشو. تاسو خپل تعلق سره کوم ځای نه ده، تاسو نوم څه شی دی، نو تاسو خپل چې کوم هغه د خبرې د هغه د میډیا سره شریک کړئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. مرګرو دغه شان خبره ده چې د آل KPK چې کوم د چیرمنان راغلي دي، دا په دې سلسله کې راغلي چې زمونږ څنګه د بلدیاتو الیکشن شو، نو په هغې کې چې کوم دا زمونږ حکومت ختم شو، ورپسې فوراً زمونږ حکومت ختم شو، او هر چا چې مطلب دا د هغه کم د امریکې یا د چا سازش و، هغه امپورټډ حکومت راغلو، زمونږ هغه دغه سیسټم ختم شو. اوسه پورې زمونږ د بلدیاتو دی چې کوم په 2019 کې هغه ایک جوړ کړی و، نو تر نن وخته پورې دې ناظمین دې چیرمنانو ته دې ویلیج کونسلو دغه ته د دې وی چې دا اختیارات به مونږ دې ته ور ټرانسفر کوو. زمونږ د ټول KPK د عوامو ته په دواړه لاسه سلوټ کوو. هغه ولې په دریم ځل باندې د PTI حکومت دی راوستو. دا چا راوستو؟ دا دی زمونږ عوامو راوستو. دا د پاکستان په تاریخ کې په ړومبي ځل داسې شول. هغه خلکو دا چیرمنان منتخب کړي دي، څنګه چې MPA MNA منتخب کوي. دا بنیاد دی، بنیاد کې کاڼي غلط کې دی، نو هغه بیا غل دا چیرمنان مقرر کړي دي چې دا به زموږ خدمت کوي. دا مشران بره چې کوم دي، نو دوی له پکار دي چې د دې چیرمنانو قدر وکړي. د دې چیرمنانو په وجه باندې دوی بره لاړل. دا اوس په دریم ځله چې دا کم محنت وشو، دا هم دې چیرمنانو په وجه که تاسو لا چرې د خلک د اختیارات تر نه کړي، د اوس حکومت نه چې ستاسو کوم هغه د سوچ دی چې انشاءالله چې دا به مونږ ته خپل اختیارات راکړي، خدا نه خواسته که تاسو ته اختیارات تر نه کړي، ستاسو به بیا څه لای عمل وي؟ زمونږ د خان صاحب چې کوم لای عمل مونږ ته خولی دی، احتجاج دی. په 2014 کې مونږ احتجاج کړی دی، په 2014 کې مونږ احتجاج کړی دی. د څه خلاف؟ د ظلم خلاف. دا ظلم دی چې مونږ ته خپل حق نه راکوي. بالکل جناب، اس نے جو باتیں کی ہے آپ نے سن لیے ہے. یہ PTI کی جو میٹنگ ہے، اس میں PTI کے چیئرمینز ہے، یہ کہتے نہیں کر پا رہے تھے. اس کی بیسک وجہ یہی تھی کہ پولیس پیچھے تھی، اور اس وقت جب عام لوگ خاموش ہو گئے تھے، عام ان کے ورکر خاموش ہو گئے تھے، سائڈ پہ ہو گئے تھے، اس وقت آپ کے یہ جو منتخب نمائندے تھے، بلدیاتی نمائندے، یہ لوگ ان کے لیے تگ و دو کرتے رہے، اور ان کی محنتوں سے وہ لوگ آج اسمبلیوں میں آ کے بیٹھے ہیں اس ٹھاٹ سے. تو انہیں چاہیے کہ وہ ان لوگوں کے مشکور رہیں اور ان کے کام ان کی دہلیز پر پہنچائیں. باقی یہ ہے کہ ہمارے جو آلریڈی ہمارا ایک فورم بنا ہوا ہے، اس پہ ہم لوگ کافی عرصے سے تگ و دو کر رہے ہیں. پچھلے ٹینیور میں تو 7 سال میں الحمدللہ ہم نے حقوق اپنے چھین لیے تھے، اور ہماری سمکیاں سائن ہو گئیں، ہمارے فنڈ بھی ملے اور اختیارات بھی ملے، سب کچھ مل چکا تھا. اس دفعہ ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے جو سابق CM تھا محمود خان، اس نے PTI کا ڈالا تھا، وہ سفید گھوڑے نے تھوڑی سی زیادتی کی ہے ہمارے ساتھ کہ اس نے ہمارے حقوق ہمارے حوالے نہیں کیے تھے، بلکہ وہ قدغن لگا کے گیا تھا، وہ بین کر کے گیا تھا ہمارے فنڈز کو کہ انہیں فنڈز نہ دیے جائیں. ہم نے کیا زیادتی کی تھی اس کے ساتھ، وہ بتائے نا شریف آدمی. خدا کی قسم سے مجھے اس الیکشن میں کسی کے ہارنے کی سب سے بڑی خوشی ہوئی ہے تو اس محمود خان کے ہارنے کی خوشی ہے، جس نے ہمارے حقوق غصب کیے ہیں، جس نے ہمارے ساتھ سراسر زیادتی کی ہے. ہمارے فنڈز وہ بین کر کے گیا ہوا تھا، اور پھر
جی غداری کی. اور پھر ہاں یہی بات ہے کہ پہلے ہمارے ساتھ اس نے زیادتی کی اور پھر پوری پارٹی کے ساتھ غداری کر کے وہ بھاگ گیا. اور اس کے ہارنے کی اسی وجہ سے مجھے بہت زیادہ خوشی ہے کہ ہمارے ساتھ بھی زیادتی کی اور عمران خان کے ساتھ زیادتی کی, تو اللہ نے اس سے بڑا خوب بدلہ لے لیا. تو وہ دوسرے تیلی پہلوان سے بھی اللہ نے بڑا اچھا بدلہ لے لیا. تو باقی یہ جی کہ ہم انشاءاللہ اپنی تگودو جاری رکھیں گے. بہت سی چیزیں ہمارے بہت سے مطالبات تقریباً سارے ہی مطالبات تسلیم کر لیے گئے ہیں. یہ جو آفس رینٹ والی بات ہے اس کا بھی نوٹیفیکیشن ہوا پڑا ہے, صرف اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا. اس پہ عمل درآمد ہم لوگوں نے کروانا ہے کہ یہ رینٹ جو ڈبل ہو چکا ہے 5 سے 10 اور 10 سے 20 ہزار روپیہ, اس پہ فوری طور پر عمل درآمد شروع کرایا جائے. اعزازیے کی بات ہے تو اگر وہ اعزازیہ انہوں نے 20,000 روپیہ چیئرمین حضرات کا اگر انہوں نے منظور کر بھی دیا, وہ ریلیز بھی کر دیے, لیکن صرف 2 منتھ کے بھی تک ریلیز ہوئے ہیں, جبکہ 2 سال کا اعزازیہ بنتا ہے. جو پرانی لائبلٹیز ہیں وہ فوری طور پر ادا کریں. ویسے جو نگران وزیر اعلیٰ تھے اور سیکرٹری لوکل گورنمنٹ تھے, ان سے ہماری جو آخری میٹنگ ہوئی تھی تقریباً 1.5-2 مہینے پہلے کی بات ہے, اس میں انہوں نے تسلیم کیا تھا کہ آپ کے 2 سال کا اعزازیہ آپ کا ہمارے پاس بقایا ہے, وہ لائبلٹیز میں ہے, وہ آپ کو دیا جائے گا. اور انہوں نے اس کے بعد پھر اس میٹنگ کے بعد یہ ہوا کہ دسمبر میں ہی انہوں نے جنوری میں ہمیں دسمبر کا اعزازیہ دے دیا اور فروری میں پھر جنوری کا اعزازیہ آ گیا. شاید ابھی اس مارچ میں فروری کا بھی آ جائے گا. یعنی دسمبر سے آگے کا تو چل نکلا ہے, لیکن اس سے پیچھے کا سارا اعزازیہ ہمارا تقریباً 2 سال کا بقایا ہے, وہ ادا کیا جائے. اور ایکٹ 2019 پہ جیسے کس نے بنایا ایکٹ 2019؟ آپ میں سے کسی نے بنایا تھا؟ جنہوں نے بنایا اس پہ عمل درآمد کرو نا ظالموں, کس لیے روک کے رکھا ہے؟ آپ جب بیٹھتے ہیں دعوے تو بڑے بڑے کر دیتے ہیں, پھر عمل درآمد کرتے وقت موت کیوں پڑتی ہے آپ کو؟ یہ ایکٹ آپ لوگوں نے بنایا بھائی, آپ لوگ اس پہ عمل درآمد کرو. دیکھیں یہ روایت چلی آ رہی ہے نا, تو اس روایت کو ختم کیا جائے. اور پھر پاکستان کو یہ کب تک یہ تجربہ گاہ بنی رہے گی؟ ہر ٹینیور میں ایک نیا بلدیاتی سسٹم آتا ہے, نیا تجربہ کیا جاتا ہے, اور پھر کہتے ہیں جی چونکہ نیا سسٹم ہے اس پہ کام کیا جا رہا ہے, جی اس پہ بڑی بہتری کی ضرورت ہے. یار جو ایک سسٹم مشرف کے دور میں جو سسٹم ہوا تھا وہ ڈکٹیٹر تھا, لیکن اس نے بلدیاتی سسٹم بڑا زبردست بنایا تھا. میں اس سے اتفاق کرتا ہوں. آج کے اس ولیج کونسل سسٹم سے وہ یونین کونسل سسٹم زیادہ بہتر تھا. ڈسٹرکٹ کونسل والا جی وہ زیادہ بہتر تھا. پھر انہوں نے یہ جو پچھلا ٹینیور کیا ڈسٹرکٹ کونسل, تحصیل کونسل اور ولیج کونسل وہ لے آئے تھے. چلے اچھا کیا انہوں نے, ولیج کونسل تک لے آئے ہیں, وہ زیادہ عام عوام تک پہنچ سکتے ہیں, عام عوام کی رسائی ہم تک ہو سکتی ہے, ان کے معاملات ٹھیک سے حل ہو سکتے ہیں. لیکن یار اس کو بس اس پہ مزید تجربے نہ کرو نا. ابھی انہوں نے تحصیل کونسل اور ڈسٹرکٹ کونسل ختم کر دیے, صرف ولیج کونسل چھوڑ دی ہے, اور یہی ولیج کونسل جو ہے وہ تحصیل ممبر ہے. اچھا یار مان لیا, ابھی یہ بات ہی مان لی, لیکن خدا رہا اب آگے اسی سسٹم کو چلایا جائے, اس میں مزید پیچیدگیاں نہ کر سکتی جائیں, اور جو ایکٹ آپ نے منظور کیا ہوا ہے اس پہ منوان عمل کریں. بس ہم یہی کچھ ڈیمانڈ کرتے ہیں آپ سے. ہم آپ کے ایم پی اے کے ایم این اے کے اختیارات نہیں مانگتے. مانگتے ہیں آپ لوگ جی؟ آپ لوگ ایم پی اے کے فنڈز مانگ رہے ہیں؟ نہیں, ہم لوگ مانگ رہے ہیں جو بلدیاتی ایکٹ آپ نے 2019 جو ترامیم سمیت آپ نے کیا ہوا ہے اس پہ عمل درآمد کرتے. بس آپ نے جو ہمارے ساتھ وعدے کیے ہوئے ہیں کہ بلدیاتی حکومتوں کو ہم جو فنڈز دیں گے, وہ جو طریقہ کار اور جو پرسنٹیج آپ نے رکھی ہوئی ہے ہم اس پہ راضی ہیں. بس اب وہ دے دیں ہمیں, ہم آپ سے اور فالتو چیز کوئی بھی نہیں مانگ سکتے. ایسے ہی ہے نا جی. میں مختصر کرتا ہوں, بس اسی کے ساتھ آپ سارے دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور انشاءاللہ ہم اپنی پارٹی کے ساتھ مخلص تھے, مخلص ہیں. لیکن اگر ہماری پارٹی بھی ہمارے حقوق غصب کرے گی تو انشاءاللہ یہ ہمیں عمران خان کی تربیت ہے کہ اپنے حق کے لیے ڈٹ کے کھڑے ہو جائیں. ہوں گے نا انشاءاللہ, اپنی پارٹی کے خلاف بھی ڈٹ کے کھڑے ہوں گے, اپنے حق کے لیے انشاءاللہ ضرور. بہت شکریہ. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں 7 پوائنٹ نیٹ ورک.